بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں ڈاکٹر ریاض احمد، فیملی میڈیکل اسپیشلسٹ۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ بچوں میں جو ہے وہ ہچکی کیوں لگتی ہے۔ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان میں ہچکی کیوں لگتی ہے، یہ کوئی پریشان کن بات نہیں ہے، بلکہ عام کامن کنڈیشن ہوتی ہے کہ جو بچوں کو ہچکی لگ جاتی ہے، اس میں پریشانی والی بات نہیں ہوتی۔ ہوتا یہ ہے کہ جو ڈائفرام ہوتا ہے، جو وہ تھوڑا سا کانٹریکٹ کرتا ہے، اس کی وجہ سے جو ہے آوازیں آتی ہے چھاتی میں سے اور ہچکی لگ جاتی ہے۔ اس کے کازز کیا ہوتے ہیں کہ بچہ جو ہے وہ تیزی سے دودھ پی لیتا ہے۔ پھر دوسرا کاز یہ ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے دودھ پینے کے ساتھ ساتھ ہوا جو ہے وہ نکل لیتا ہے۔ پھر جو ہے وہ اپنی جتنا دودھ اسے چاہیے اس سے زیادہ مقدار میں جو ہے وہ دودھ پی لیتا ہے، تو اس کی وجہ سے وہ ہچکی لگ جاتی ہے اور پیٹ جو ہے وہ پورا فل ہو جاتا ہے، بالکل اس میں کوئی جگہ نہیں رہ جاتی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے جو ریفلکس ہوتا ہے، جو دودھ ہے وہ واپس آنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی وجہ سے جو ہے وہ ہچکی لگ جاتی ہے۔ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کرنا یہ چاہیے کہ بچے کو آہستہ آہستہ فیڈ کریں، بچے کو جو ہے ڈکار دلوائیں، اور بچے کو جتنا دودھ جتنی ضرورت ہے اتنا پلائیں، اس سے زیادہ نہ پلائیں، اور بچے کو دودھ پلانے کے بعد اچھالیں نہ اس کو زیادہ اس پہ۔ ہم بچوں کو جو ہے وہ پانی وغیرہ نہ دیں، اس کو شہد نہ دیں، اس کو کوئی گڑتی وغیرہ نہ دیں، لیمن وغیرہ نہ دیں، گھر کے جو ٹوٹکے وغیرہ ہیں وہ نہ کریں۔ اس کی وجہ سے جو ہے ہچکی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، اور بلکہ بعض دفعہ زیادہ ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر کے پاس کب جانا ہے؟ جب ہچکی جو ہے وہ زیادہ لمبی ہو جائے، یا ہچکی کے ساتھ جو ہے وہ الٹیاں آنا شروع ہو جائیں، یا بار بار ہچکی لگ جائے، یا جو ہے وہ سانس لینے میں مشکل ہو، اس وقت اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ یا پھر یہ ہے کہ بچے کا وزن جو ہے وہ دودھ بھی پی رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن اس کا وزن نہیں بڑھ رہا، اس وقت آپ نے جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ اپنے بچے کی صحت کا خیال رکھیں، میری ویڈیو کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹس کریں۔ السلام علیکم۔